अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। आज 11 जुलाई दुनिया भर में आलमी यौम आबादी का दिन मनाया जा रहा है, जिसका बुनियादी मकसद तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी के मुआशी, समाजी और माहौलियाती असरात की तरफ दुनिया की तवज्जो मबजूल कराना है। यह दिन तरक्की पजीर ममालिक, जिनमें पाकिस्तान सर फहरिस्त है, इनको ताकीद करता है कि वो सेहत, तालीम और ख़ानदानी मनसूबाबंदी के शोबों में हंगामी इस्लाहात करें। इस दिन का मकसद हर शहरी को ये शऊर देना है कि वसाइल और आबादी के दरमियान तवाज़ुन बरकरार किस तरह रखा जा सकता है, और इस तवाज़ुन को बरकरार रखकर ही एक खुशहाल और पायदार मुआशरे की बुनियाद रखी जा सकती है। पाकिस्तान की आबादी 1971 में सिर्फ 6.5 करोड़ थी, जो आज 25 करोड़ 90 लाख हो चुकी है, यानी 50 साल में 4 गुना इजाफा। जहां बांग्लादेश और दीगर मुस्लिम ममालिक ने आबादी में इजाफे की रफ्तार को कंट्रोल कर लिया, वहीं हम इस शोबे में बुरी तरह नाकाम हैं, और कहा जा रहा है कि 2050 तक पाकिस्तान की कुल आबादी 37 करोड़ तक जा पहुंचेगी। तो वसाइल कम और आबादी का ये सैलाब क्या गजब ढाएगा, इसी पर बात करेंगे। इस वक्त वाशिंगटन मारूफ डेमोग्राफर डॉक्टर मेहताब करीम, जो कि प्रेसिडेंट हैं पॉपुलेशन एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले, बांग्लादेश 1971 में उसकी आबादी पाकिस्तान से ज़्यादा थी, आज वो 17 करोड़ 80 लाख पर है। हम तकरीबन 26 करोड़ के करीब पहुंच चुके हैं। तो बांग्लादेश ने ऐसा क्या किया सर जो हम ना कर सके, और आज हम नाकाम हैं बुरी तरीके से अपनी आबादी को कंट्रोल करने में? सर, बहुत बहुत शुक्रिया इमरान साहब। हम जिस सतह पे पहुंच गए हैं आबादी की तेज़ रफ्तारी में, मेरे ख्याल में दुनिया का ऑलमोस्ट रिकॉर्ड है। अलावा चंद ऐसे ममालिक जो कि काफ़ी गुर्बत की सतह पे हैं, जो कि अफ्रीका में, जो सब सहारन अफ्रीका कहते हैं, उस इलाके में पाकिस्तान ने अपने सारे नेबर्स जो हैं उनको छोड़ दिया है पीछे। आबादी की रफ्तार में हमारी जो तरक्की हो रही है, और उसका जो असर है वो पूरे हमारे माहौल पे है, हमारे सेहत पे है, हमारी तालीम पे है, हमारे बढ़ती हुई आबादी जो है शहरों की है, हर जगह इस पे इसका इम्पैक्ट है। तो आते हैं, शुरू करते हैं 1971 से। जैसे आपने फरमाया, जब पाकिस्तान और मशरकी और मगरबी पाकिस्तान मिला के एक पाकिस्तान होता था, उस वक्त तकरीबन दोनों मुल्कों की आबादी जो है कोई मुश्किल से 12-13 करोड़ थी। अब जो है वो ईस्ट पाकिस्तान अलग हो गया, और उस वक्त पाकिस्तान की वेस्ट पाकिस्तान की आबादी मशरकी पाकिस्तान से ज़्यादा थी, जैसे आपने फरमाया। अब उन्होंने क्या मिरेकल किया कि इतनी तेज़ी से हमारी आबादी बढ़ती रही और उनकी आबादी की रफ्तार कम हो गई। सो मच सो कि अगर आप देखें कि सालाना आबादी की तरक्की की रफ्तार कितनी है, कितनी बढ़ रही है, तो हमारे यहाँ तक 2% से ज़्यादा आबादी बढ़ रही है हर साल। इसका मतलब है कि और बांग्लादेश की आबादी 1% से बढ़ रही है, तो हम दुगनी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं उनसे। अगर यही रफ्तार रही तो आपने जैसे फरमाया कि हम अगले 25 साल में उनसे और आगे निकल जाएंगे। तो बात सर मैं कह रहा था, वहां पे क्या हिकमत अमली अपनाई गई, वहां पर लोगों में शऊर पैदा किया, क्योंकि ज़ाहिर है कि ये तो शऊर के बिना मुमकिन नहीं है ना। अलहदगी इख्तियार की तो बांग्लादेश की नई हुकूमत ने ये डिसाइड किया कि वो इतनी आबादी के साथ सरवाइव नहीं कर सकते हैं। आपको शायद याद होगा, और जब हेनरी किसिंजर जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, उन्होंने कहा बांग्लादेश इज अ बास्केट केस, कि मतलब वो सरवाइव नहीं कर सकता इकोनॉमिकली, मगर उन्होंने कहा नहीं, हम सरवाइव करके दिखाएंगे। उसमें उन्होंने कुछ ऐसी पॉलिसी अडॉप्ट की जो कि उनके लिए ये टॉप प्रायोरिटी थी। उनके लिए टॉप प्रायोरिटी मुल्क का डिफेंस नहीं था, उनकी टॉप प्रायोरिटी कुछ और नहीं थी। उन्होंने कहा सबसे पहले हमने अपनी आबादी की रफ्तार, जो तरक्की की रफ्तार है और बढ़ती, उसको कम करना है। तो उन्होंने पॉलिसी अडॉप्ट की
وہ پالیسی اس میں انہوں نے ساری اپنے ڈپارٹمنٹ ہیں اور سرکاری محکمے، اس کے ساتھ ساتھ این جی اوز اور اس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کے ڈپارٹمنٹ سب کو ساتھ لے کے چلے. انہوں نے پالیسی بنائی کہ ہم نے جلد سے جلد یہ جو فیملی پلاننگ پروگرام جو ہے، خاندانی منصوبہ بندی پروگرام جو ہے، اس کو ہم نے گاؤں کے لیول تک، جو کہ کم از کم جو آمدنی کے لوگ ہیں ان سب کو پہنچانا ہے. ٹھیک. اور جب انہوں نے یہ کام شروع کیا، اس میں آگے آگے گرامین بینک جو کہ ڈاکٹر یونس کے ہیڈ ہوتے تھے، جی. انہوں نے بھی اس میں ساتھ دیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے عورتوں کو کے ساتھ دو کام کرنا ہے. ایک تو ان کو انوالو کرنا ہے نیشنل بلڈنگ پروسیس میں، ان کو ہم نے امپلائمنٹ پرووائڈ کرنی ہے. رائٹ. اور جب ایک دفعہ آپ نے ایک عورت کو امپلائمنٹ پرووائڈ کر دی، ان کے لیے ایسے ذرائع مہیا کر دیے کہ وہ کام کر سکیں، تو وہ پھر انہوں نے خود ہی اڈاپٹ کر لیا اس کو، جو ہم کہتے ہیں اسمالر فیملی نارمز، جو کہ بالکل. انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے 2 بچے سے زیادہ ہماری سکت نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اچھا یہ ڈاکٹر صاحب، یہ جو ادراک ہے اس چیز کا، یہ آج کی بات نہیں ہے. 50 سال پہلے 1974 میں نیو یارک ٹائمز میں کلارنس میلونی نے پاکستان کے کیس کو دا ٹیسٹ کیس آف اے ڈیموگرافک ڈیزاسٹر قرار دیا تھا، اور آج 50 سال بعد ہم اسی تباہی کے دہانے پہ ڈیموگرافی کے لحاظ سے. جی یہ بالکل دیکھیں، یہ 1974 میں جب 25 سال کے بعد تقریباً ہندوستان اور پاکستان اور بنگلہ دیش آزاد ہوئے تھے، اس کے بعد انہوں نے آرٹیکل لکھی تھی نیو یارک ٹائمز میں. اس میں انہوں نے انڈیا کو سر فہرست لیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ یہ بنگلہ دیش اور انڈیا جو یہ تو ڈیزاسٹر ہو جائے گا. یہ تو مالتھس نے جو پروجیکٹ کیا تھا 200 سال پہلے کہ یہ حالات اتنے خراب ہو جائیں گے کہ مزری ہوگی، ڈیزیز ہوگی، وار ہوگی، ہنگر ہوگی، یہ انڈیا اور بنگلہ دیش پہ ثابت ہوگا. انہوں نے پاکستان میں انہوں نے اتنا نہیں کہا تھا، پاکستان میں بھی تھا، مگر انہوں نے انڈیا اور بنگلہ دیش کو یہ کہا تھا کہ اگر آپ نے آبادی کم نہیں کی تو آپ کے حالات بہت خراب ہو جائیں گے. اور باقی انہوں نے دونوں انڈیا اور بنگلہ دیش نے اس پہ عمل کیا، ضرور کیا. ابھی آپ دیکھیں کہ ایک میجک نمبر ہوتا ہے، ہم ڈیموگرافرز کہتے ہیں دو ہی بچے بڑے اچھے. ہم جو ایک سلوگن بھی ہوتا تھا ایک زمانے میں، 2 کا یہ مطلب ہے کہ اگر ایک عورت اگر 2 بچے پیدا کرتی ہے تو وہ کہتی ہے، ہم کہتے ہیں اس نے اپنے کو اور اپنے خاوند کو ریپلیس کر دیا. اس کو ہم کہتے ہیں ریپلیسمنٹ فرٹیلیٹی. تو جو ممالک ایوریج 2 بچے پیدا کر رہی ہے ہر عورت، اس میں سے بعض کے 3 بھی ہو سکتے ہیں، بعض کے 1 بھی ہو سکتے ہیں، وہ ممالک جو ہیں وہ اب ان کی پاپولیشن جو ہے، آبادی اتنی بڑھ نہیں رہی ہے. اس میں سر فہرست کون ملک ہے؟ ایران، ہمارے ایک اسلامی برادر ملک ہے. اس میں اور کون ہے؟ بنگلہ دیش ہے. اس میں کون ہے؟ انڈیا ہے. اس میں اور کون ہے؟ انڈونیشیا ہے. تو آپ اگر دیکھ لیں ایشیا کے سارے ممالک جو ہیں علاوہ افغانستان کے، اس میں سب نے 2 یا اس سے کم اوسطاً بچے ہیں ہر خاندان. اچھا، میں یہ دیکھ رہا ہوں جو نمبرز ہیں پاکستان میں فیملی پلاننگ کے حوالے سے، یہ جو کانٹراسیپٹیوز میتھڈز کا استعمال ہے، یہ پچھلے 10 سال میں یعنی 2017 سے اب تک 35% پہ رکا ہوا ہے. حکومتیں اس جمود کو توڑ نہیں پا رہی ہیں. بات یہ ہے کہ ایران کا آپ نے کہا، انڈونیشیا کا آپ نے کہا، تو وہاں پہ اسلامی تعلیمات جو ہیں ان کی روشنی میں فیملی پلاننگ کو آگے لے کر چلا گیا. ہمارے یہاں حکومت اس میں ناکام کیوں ہے؟ ہمارے یہاں کیوں اس کے اوپر بات کرنا جو ہے وہ اسلامی تعلیمات کے مخالف سمجھا جاتا ہے؟ سر دیکھیں ران صاحب، یہ آپ تھوڑا جائیں آپ پیچھے. یہ بات شروع ہوئی یہ کوئی تقریباً 1977 میں، جو ہماری حکومت جو ہے ہمارے یہاں مارشل لا لگا اور ایک اسلامی طرز کی حکومت کہی گئی کہ یہ آ گئی ہے. اس میں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ فیملی پلاننگ جو ہے یہ غیر اسلامی ہے. جو اسلامی مشاورتی کونسل تھی اس نے کہا کہ یہ ہمارا جو ہے یہ فیملی پلاننگ جو ہے یہ اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اور ہم ریکنسائل نہیں کر سکتے ہیں، ہم نہیں.
اور اس وقت کی حکومت نے 1977 کی حکومت جو تھی مارشل لاء، انہوں نے ڈیسائیڈ کیا جی کہ ہم یہ خاندانی منصب بندی کا پروگرام جو اس کو ہم ابینڈن تو نہیں کریں، ہم اس کو بھول جائیں، اچھا، ہم اس کو بھول جائیں، اس طرح کہ اس کے بارے میں سارے ٹی وی پہ جو اشتہارات آتے تھے، جو کہ فنکشنریز تھے، جو کہ ورکرز تھے، ان سب کو ان کو بالکل کہہ دیا گیا کہ آپ چپ چاپ بیٹھ جائیں گھر پہ، کیونکہ ہمارے علماء جو ہیں انہوں نے کہہ دیا ہے، یہ ایک فتویٰ تو نہیں دیا ہے، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ یہ غیر اسلامی ہے۔ اور اسی وقت امام خمینی جو جب اس وقت کو نہیں 1980 میں ہاں، جب ایران میں ریولوشن آیا 79 میں، اس کے بعد امام خمینی نے فتویٰ دے دیا کہ یہ جو خاندانی منصوبہ بندی ہے، یہ تو اسلام میں اس کی کوئی مخالفت نہیں ہے۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، دو ممالک دونوں جو کہ کہتے تھے کہ ہم اسلامی طرز حکومت لانا چاہ رہے ہیں، ایک ایران جس ہاں، نے کہا کہ ہم نے یہ خاندانی منصوبہ بندی تو اس میں اسلام میں اس کی کوئی قید نہیں ہے، اور دوسری طرف ہماری حکومت جو تھی جنرل ضیاء الحق کی، انہوں نے کہا نہیں جی یہ تو خاندانی منصوبہ بندی تو یہ اسلام کے خلاف ہے۔ اس وقت سے شروع ہوا، اور آگے جا کر کے یہ اگلے 10 سال تک کچھ پروگرام میں کچھ ترقی نہیں ہوئی، یہاں تک کہ مگر صرف جب 1994 میں جب انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی پاپولیشن کی، جس میں ہماری طرف سے محترمہ بے نظیر بھٹو نے لیڈ کیا تھا ڈیلیگیشن پاکستان کا، ہاں، ان کو پتہ چلا ہے، وہ کیرو گئی ہیں، اس میں دنیا کے سارے ممالک آئے تھے، یہ تو سارے اسلامی ممالک جو ہیں یہ تو خاندانی منصوبہ بندی پہ پیش رفت کی انہوں نے، ایجپٹ نے، ٹھیک، بنگلہ دیش نے، انڈونیشیا نے، تو انہوں نے آ کر کے ایک لیڈی ہیلتھ ورکرز پروگرام شروع کیا پاکستان میں، جس کی وجہ سے کچھ ترقی ہوئی، جو کہ کانٹرسیپٹیو یوز جو تھا وہ بڑھ گیا، کوئی تقریباً 12% سے لے کر کے وہ تقریباً 20-22% تک چلا گیا۔ اس کے بعد جو حکومتیں آئیں انہوں نے پھر پروگرام کو ابینڈن کر دیا، اور یہاں تک کہ اس کے بعد سے جو ہے بہت سلو پروگریس ہوئی۔ تو یہ ہماری حکومت کی سکسیسٹو حکومت، ایک کی حکومت کی بات نہیں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، ایک کے بعد دوسری آئے، انہوں نے اس پہ کوئی زور ہی نہیں دیا، ان کی کچھ پرائرٹی اور رہی۔ ٹھیک ہے۔ اور آپ کو جو اجازت فرسٹ دیتا ہے، جو بنگلہ دیش نے اپنی سب سے پہلی پرائرٹی رکھی تھی، ظاہر ہے کہ اس وقت بھی ہم دیکھ لیں زمین آسمان کا فرق ہے پاکستان کے اور بنگلہ دیش کے پاپولیشن میں، پاپولیشن گروتھ ریٹ میں۔ ڈاکٹر مہتاب کریم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اسی موضوع کو مزید آگے لے کر چلیں گے۔ ویلکم بیک۔ معروف ڈیموگرافر ڈاکٹر مہتاب کریم واشنگٹن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، 2018 میں سپریم کورٹ نے انٹروین کیا، ایک از خود نوٹس لیا، اس پر ٹاسک فورس بھی بنی، 8 سفارشات بھی لائی، ان میں نکاح سے کے لیے جو پری میرٹل کاؤنسلنگ تھی وہ بھی شامل کی گئی، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ یہ چل نہیں سکا، اس پہ ان قراردادوں پہ عمل کیوں نہیں ہوا؟ ناکامی کہاں پر ہوئی؟ دیکھیں ایک بڑا سمپل انگریزی کا لفظ ہے، if there is a will there is a way۔ ہماری حکومت کے لیے یہ پرائرٹی ہے ہی نہیں آج بھی رہی نہیں ہے۔ ہے، آج بھی نہیں ہے۔ شاید کچھ آئی ہے، ابھی میں نے پڑھ رہا تھا، ابھی ایک انہوں نے نیشنل پاپولیشن کونسل فارمولیٹ کی ہاں، ہے پرائم منسٹر نے، ہاں، کوئی 8 جولائی کو میرے خیال میں نوٹیفیکیشن آئی ہے۔ اور ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، اس میں ہمارے چیف آف دی آرم فورسز ہیں فیلڈ مارشل منیر صاحب، ہاں، ان کو بھی رکھا انہوں نے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، میں دیکھ رہا تھا، اس کو یہ نہ سمجھیں کہ میں ملٹری حکومت کے فیور میں ہوں، یا جو بھی اچھا کام کرے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ آپ دیکھیں جتنے ایشیائی ممالک ہیں، اسٹارٹ کریں آپ ساؤتھ کوریا سے، پھر آپ جائیں انڈونیشیا، بنگلہ دیش اور ایجپٹ، ان سب ممالک میں جو بھی امپروومنٹ ہوئی ہے وہ ملٹری حکومت کے دوران ہوئی ہے۔ جنرل سوہارتو نے بہت سپورٹ کیا، اور ان کی وجہ سے خاندانی منصوبہ بندی کا پروگرام جو ہے
इंडोनेशिया में काफी सक्सेसफुल रहा, ठीक। बांग्लादेश में जनरल का क्या नाम था, जियाउर रहमान, और उसके बाद जनरल इरशाद, इन दोनों ने बहुत सपोर्ट किया प्रोग्राम को। इजिप्ट में जनरल सादात और जो भी था उनका ओहदा, और उसके बाद हसनी मुबारक, इन सब ने काफी जोर से फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को सपोर्ट किया, और आजकल भी जनरल सीसी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं इजिप्ट में। तो चलिए, ये तो बड़ी अच्छी बात है अगर ये इसमें फर्स्ट अगर क्लैरिटी में हमारे अगर आ फील्ड जाता है। मार्शल साहब इसको आगे बढ़ाते हैं। आपको मैं दोबारा थोड़ा हिस्ट्री की तरफ वापस जाएं कि हमारे यहाँ जो शुरू हुआ था प्रोग्राम, वो जनरल और फील्ड मार्शल अयूब खान के ज़माने में प्रोग्राम शुरू हुआ था, और पाकिस्तान उस वक्त कहा जाता था 1960s में कि भाई अगर इसी तरह प्रोग्राम सक्सेस, पाकिस्तान मॉडल समझा जाता था फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम का दुनिया में। उस वक्त पाकिस्तान वॉज द सेकेंड कंट्री हाँ। आफ्टर इंडिया जिसने ये फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम शुरू किया था, और काफ़ी सक्सेसफुल, हद तक सक्सेसफुल रहा 6-7 साल। मगर उनका जब उनको हटाया गया तो उसके बाद से प्रायोरिटी चेंज हो गई। सबसे एक जो हमारी हुकूमत ने ये समझा, जो उनके बाद आई नई हुकूमत, उन्होंने कहा कि हमारी आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन तो चली गई है बांग्लादेश में, तो हमें पॉपुलेशन की क्या फिक्र है, हमें तो इतना बड़ा लैंड एरिया है पाकिस्तान का, तो हमारी और पॉपुलेशन बढ़ाया जाए। और जो कि उस वक्त की हुकूमत थी, सिविलियन हुकूमत, जो कि 1971 में आई थी, उन्होंने फैमिली प्लानिंग को अगेन को बैक बर्नर पे डाल दिया। ठीक। और उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक आ गए, तो ये तकरीबन कोई 20 साल तक ये दोनों हुकूमतें, सिविलियन और ये मिलिट्री हुकूमत, जो मिलिट्री या सिविलियन और मिलिट्री हुकूमत दोनों ने कुछ काम नहीं किया। तो ये हमारी बदकिस्मती रही कि हमारे जो टॉप लीडरशिप थी 1970 से लेकर के 1990 तक, सिविलियन और मिलिट्री दोनों ने इसको कोई प्रायोरिटी नहीं दी। ओके सर, अब एक चीज मैं ये जानना चाहूंगा, प्रोग्राम में वक्त का भी जो है थोड़ा सा कम है। 18th अमेंडमेंट के बाद पॉपुलेशन कंट्रोल जो है वो प्रोविंशियल डोमेन में आ गया, तो अब ये बताइए कि नेशनल जो पॉपुलेशन काउंसिल है, इसकी कितनी इफादियत हो सकती है, या फिर वो कौन से आम इश्यूज जो हैं जो ये प्रोविंशियल डोमेन में जाने के बाद जो है वो इसमें रुकावट बने, और होना तो ये चाहिए अगर कोई रुकावट है तो वो इतने बड़े फोरम पे आने के बाद वो रुकावटें अब दूर होनी चाहिए। जी जी बिल्कुल। देखें, ये रुकावटें जो हैं, ये देखें, पॉलिसी बनाना जो है वो फेडरल गवर्नमेंट का काम है, इवन प्रोविंशियल गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है, मगर इसको इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। मसला ये है, बांग्लादेश ने, इजिप्ट में, इंडोनेशिया ने, इंडिया ने, और जितने सारे ममालिक हैं जो सक्सेसफुल हुए हैं, सिर्फ ये पॉपुलेशन पॉलिसी में नहीं, हेल्थ के ऊपर और दूसरे एरियाज में, हाँ। वो उन्होंने पॉलिसी बना के उसको इम्प्लीमेंट किया है। हमारे यहाँ जो चेंजेस हो जाते हैं, देखें ये 2018 में जो उन्होंने पॉलिसी बनाई, हाँ। वो फिर उसके बाद कुछ नहीं हुआ, 8 साल तक कुछ नहीं हुआ इम्प्लीमेंटेशन। अब फिर नई पॉलिसी आ गई है, तो हम ये करते हैं कि हर वक्त हम चेंजेस करते रहते हैं। ठीक है कि भाई इसको बड़े यानी पॉलिसी की कंसिस्टेंसी जो है वो इंतहाई जरूरी है, और फिर जब पॉलिसी बन जाए तो फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इंतहाई जरूरी है। और ये इम्प्लीमेंटेशन होती है कंसिस्टेंसी पे। एक दफा आपने पॉलिसी बना ली, ईरान ने एक दफा पॉलिसी बना ली, बांग्लादेश ने बना ली, इजिप्ट में बना ली, इंडोनेशिया में बन गई, इंडिया में बन गई, उन्होंने उसी पर चलते रहे। हमारे यहाँ जब हुकूमत आई, हुकूमत तब्दील हुई, तो उन्होंने कहा नहीं, इस तरह नहीं, इस तरह करें। तो जाकर के रास्ते में आपने गाड़ी यू टर्न कर ली, या आपने कच्चे रास्ते पे निकल गए, तो ये काम नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलिए। अच्छा, अब दूसरा काम है कि सारी रिलायंस जो है हमारी, जो है वो हुकूमती अदारों पे है। आपको पता है कि हमारे हुकूमती अदारे कैसे हैं ना। हमारे यहाँ हेल्थ सेक्टर में हर सारा काम जो है वो सर उनसे पहले उलमाए किराम को आगे आना होगा, क्लरिक्स जो हैं उनको आगे आना होगा। एक बहुत बड़ा जो मसला हमारे यहाँ तो पोलियो की जो वैक्सीन है उसके लिए भी मसले होते हैं ना सारी, ये तो एक शऊर और आगाही की जरूरत है हर लेवल के ऊपर। देखें, शऊर और आगाही
काफी हद तक है। आप ये देख लें कि हमारे यहाँ 35% जो मैरिड औरतें हैं हाँ, वो कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करती हैं, और कोई 20% वो चाहती हैं मगर उनके पास एक्सेसिबिलिटी नहीं है, ओके, वो उनकी पहुंच नहीं है। अगर ये करते हैं, देखें ये जो हम दो बच्चे इन जिन मुल्कों का मैंने आपको दिया है, यहाँ तक कि नेपाल और भूटान, यहाँ भी 50% से ज्यादा औरतें जो हैं वो कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करती हैं, और वहाँ ठीक, 2 बच्चे एवरेज हो गए हैं। ईरान, वहाँ अफगानिस्तान, सॉरी, नेपाल में भी और भूटान में भी, और बांग्लादेश और इंडिया का तो मैंने आपसे बता दिया। ठीक, तो ये जो जब तक के 50% से ज्यादा औरतें कॉन्ट्रासेप्टिव यूज नहीं करेंगी, और कपल्स, मैरिड कपल्स, तब ठीक। तक हम इस लेवल पर नहीं पहुंचेंगे। यकीनन बहुत अहम मामला है, लेकिन प्रोग्राम में वक्त की कमी इस वक्त आड़े आ रही है। हमारे साथ तो वाशिंगटन से डॉक्टर मेहताब करीम साहब मौजूद थे। और सिर्फ अगर मैं आंकड़ों की बात बताऊं, जब हम कहते हैं ना कि इकोनॉमिक सर्वे में पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ जो है वो पाकिस्तान ने 2.5% जो है हमारी इकोनॉमी ने ग्रो किया, तो भाई सेम टाइम 3% की आबादी में इजाफे को जब आप लेकर चलते हो तो वो सारी की सारी चीज़ें नेगेटिव में चली जाती हैं, वो सब हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो ख़त्म हो जाती है। नाज़रीन, एक छोटे सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, वहाँ पे क्या इस वक्त सिलसिला है, और दुनिया भर की इकॉनमीज़ कितनी मुश्किल में है, और पाकिस्तान पे आगे कितना कड़ा वक्त आने वाला है। उसामा रिजवी हमारे साथ मौजूद होंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। आलमी सियासत और मईशत की शहरक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ एक बार फिर बारूद की बू से महक रही है, जिसकी तपिश दुनिया की हर मईशत को बर्दाश्त करना है। अमेरिका और ईरान के दरमियान आर्जी फायरबंदी का ख्वाब चंद ही दिनों में चिकनाचूर हो गया। डोनाल्ड ट्रंप के ऐलान जंग और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में टैंकर्स में हमलों ने ग्लोबल एनर्जी मार्केट को हिलाकर रख दिया। ब्रेंट क्रूड $80 फी बैरल की सतह उबूर कर चुका। इस वक्त जहाज़ों पर 6000 से ज़ायद अमला समंदर में महसूर है, और इस आलमी बहरान से पाकिस्तान भी बुरी तरह मुतासिर होने का खदशा है। अन करीब ये सिलसिला कहा जा रहा है, क्योंकि कतर से आने वाला सस्ता और लॉन्ग टर्म जो एलएनजी कार्गो है वो मनसूख होगा, और उसकी मनसूखी के बाद पाकिस्तान को हंगामी तौर पर स्पॉट मार्केट से $18 फी MMBTU से ज़ायद महंगी तरीन गैस खरीदना पड़ी। तो मईशत पहले ही वेंटिलेटर पर है, ऐसे में ये दुगनी महंगी गैस पाकिस्तान के गर्दिश कर्जे और आवाम के बिजली के बिलों पर क्या क़यामत ढाएगी, पर बात करेंगे। जी एक्सपर्ट उसामा रिजवी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। उसामा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान ने जो अरेंजमेंट हमारा होता था कतर से, अब ज़ाहिर है कि कतर ने फोर्स मेजोर डिक्लेयर किया, और उसके बाद हमारा जो सस्ता LNG कार्गो है वो मनसूख हुआ। उसके बाद अरेंजमेंट करना पड़ा सिंगापुर से, हमें जो है महंगी गैस लेनी पड़ी। तो कतर वाली जो बात थी उसमें क्या पाकिस्तान के पास कोई और इंटरनेशनल वे था, किसी और उसमें जाने का, कि जनाब वहाँ से कंपलसरी मिल जाता, कोई और रूट था या नहीं था कतर वाले पर्टिकुलर केस में? शुक्रिया इमरान भाई। देखिए, जो गैस का मामला है और कतर का मामला है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है। अगर आप देखें, ये जंग से पहले भी पाकिस्तान ने अपने काफी ज्यादा जो टैंकर्स थे जो कतर से आने थे उसको मंसूख कर दिया था, उसकी डिलीवरी को या कैंसिल कर दिया था, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर उस गैस की डिमांड मौजूद नहीं थी। और उसकी रीजंस ऑफ कोर्स हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी, इंडस्ट्रीज का बंद होना और गैस का महंगा होना था। अच्छा, अब जब कतर के ऊपर फोर्स मेजोर हुआ तो कुछ लोगों ने यह भी कहा कि ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है पाकिस्तान के लिए, कि हम पहले ही अपने टैंकर्स की तादाद कम कर रहे थे, तो साथ साथ अब ऑटोमेटिकली कतर नहीं बंद कर दिया, तो पाकिस्तान के लिए तो बेहतर हो गया, और डोमेस्टिक डिमांड गैस की अभी तक नहीं बढ़ी। और दूसरी तरफ अगर आप हमारी गैस फील्ड देखें, उसके अंदर से भी बेशक वह बहुत कम, लेकिन कुछ गैस प्रोडक्शन भी बढ़ी है पिछले कुछ महीनों के अंदर, खासतौर पर जंग के बाद। अच्छा, अब आपका ये सवाल कि क्यों हमने स्पॉट मार्केट्स में गए और क्या कोई और हमारे पास रास्ता है कि नहीं। पाकिस्तान जिस तरह अपने ऑयल एंड गैस के 70 बल्कि 80%, 85% आई वुड से जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, जो हमारी सप्लाई का सोर्स है, वो ये गल्फ कंट्रीज हैं।
ابھی اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے یہ آپ کو میں ڈیسائیڈ کرنے دیتا ہوں. اچھی چیز اس لحاظ سے ہو سکتی ہے کہ ان وینڈرز کے ساتھ، ان ممالک کے ساتھ لانگ ٹرم کانٹریکٹس ہیں. یہ ممالک ہمیں ڈیفرڈ آئل اینڈ گیس پیمنٹ بھی کرنے دیتے ہیں. یہ ممالک ہماری فارن ایکسچینج ریزروز میں ڈیٹ بھی رکھوا دیتے ہیں. مگر بری چیز یہ ہے کہ اس طرح کے حالات جیسے دنیا کے ہوتے جا رہے ہیں اس میں ایک یا دو سپلائرز کے اوپر ریلائی کرنا بہت ہی ایک پالیسی کی ناکامی ہے. تو اس وقت ہم اس پالیسی کی ناکامی کی وجہ سے اسپاٹ مارکیٹ کے اندر ہم 2-3 گنا زیادہ قیمت کے اوپر ایل این جی کو اس وقت حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. میں ایک بات سمجھنے والی یہ ہے کہ ہم نے پچھلے شو میں بھی کہا تھا کہ جو ایران اور یہ جو معاملہ ہوا ہے، بے شک ہارموز کے اندر اپنے انٹروڈکشن میں کافی ایشوز ہو رہی ہیں، مگر ہمیں چاہیے کہ ہم ایران پاکستان جو گیس پائپ لائن تھی اس جو خواب تھا اس کو دوبارہ ذرا جگائیں اور اس کے اوپر کام کریں. ایران کے حصے میں پوری ایران اپنا پائپ لائن بنا چکا ہے، ہم نے اپنی پائپ لائن بنانی ہے. ٹھیک ہے، اور اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیے کہ قطر سے ہم جو لے رہے تھے وہ کتنے میں، کیونکہ اب جو سنگاپور سے جو کانٹریکٹ ہوا ہے وہ $18.23 فی MMBTU کہا جا رہا ہے کہ یہ دگنی ہے، اور اتنی اگر مہنگی ہے تو اس میں پاکستان کا جو امپورٹ بل ہے اس پہ کتنا اثر پڑے گا؟ جی بالکل عمران بھائی، ایسا ہی ہے. جو قطر سے ہم لے رہے تھے لانگ ٹرم کانٹریکٹ کے اندر جو اسپاٹ پرائس نہیں تھی وہ $8 یا $9 MMBTU تھی، لگ بھگ اس کے آس پاس. اور جو آپ لے رہے ہیں وہ تقریباً منیمم ڈبل ہے یا ایٹ ٹائمز ڈبل سے بھی زیادہ تھی. اچھا اب اس کو جو امپیکٹ اگر آپ کیلکولیٹ کریں ہمیں کتنی گیس کی ضرورت پڑتی ہے اور کیا ہو سکتا ہے، تو آئی تھنک کوئی $700 ملین سے $1 بلین تک کا پاکستان کو جو امپورٹ بل ہے وہ بڑھ سکتا ہے. خالی اگر میں گیس کی بات کروں تو $700 ملین to $1 بلین گیس کے اوپر امپیکٹ آ سکتا ہے. اور ایک ملک جو $7-8 ارب IMF سے لے رہا ہے اس کے لیے اماؤنٹ کافی بڑی اماؤنٹ بنتی ہے، اور یہ ڈالر کے اندر بنتی ہے. ہمارا قرضہ ویسے بھی 83 ٹریلین پاکستانی روپی پہ جا پہنچا ہے، اور حالات تھوڑے سے اس معاملے نہیں کے تو پھر اندر یہ اس فرنٹ کے ٹرانسلیٹ اوپر ہوگا. کافی اب کشیدہ ہے. ظاہر ہے کہ گیس کے بلوں میں بجلی اس سے منائی جائے گی تو ان کے بلوں میں یہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ہوگا. دیکھیں بالکل ہوگا. جو ہمارا ابھی اکنامک سروے آیا تھا نا اور جو بجٹ آیا تھا اس میں کافی چیزیں ہم نے دیکھی کہ اچھا بڑی پازیٹیو بھی تھیں. یہ گرو کر گیا، وہ گرو کر گیا، یہ گرو کر گیا. ایک بات سمجھے کہ یہ جو چیزیں بنانا شروع کرتے ہیں نا کچھ ماہ پہلے کی تیاری ہوتی ہے. تو جو ایران اور یو ایس کی اور اسرائیل کی جنگ کا جو سارا امپیکٹ ہے یہ نہ ہمارے اکنامک سروے میں آیا ہے، نہ ہمارے بجٹ میں آیا ہے، نہ ہماری انفلیشنری ریڈنگز میں آیا ہے. اگلے سال جب ہم اس وقت بات کر رہے ہوں گے تو ہم لوگ دیکھیں گے کہ میں سرپرائز ہوں گا کہ اگر ایک بھی جو ہمارا ٹارگٹ تھا وہ میٹ ہو جائے. شاید چاہے وہ انفلیشن ہو جو کہ 8% پہ کہتے ہیں، چاہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہو. اور اسی لحاظ سے جو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں، آپ آلریڈی گیس کے بل دیکھیں ہماری یہ چیز تو آپ بالکل کہہ سکتے ہیں نا کہ ہم کتنے عرصے سے ڈسکس کر رہے ہیں کہ ڈومیسٹک گیس پروڈکشن ختم ہو رہی ہے، اگلے 3 سے 4 سال کے اندر ختم ہو جائے گی. تو اس کی ایڈجسٹمنٹس آلریڈی آنا شروع ہو گئی ہیں. جو بل 700-800 آتا تھا وہ 10-15 ہزار پہ پہنچ گیا ہے، اور خدا نہ خواستہ یہ اور بھی بڑھے گا آگے جا کے. اوکے، اب اگر اسٹریٹ آف ہارموز اگلے 2 سے 3 ہفتے مزید بند رہتی ہے تو اسپاٹ مارکیٹ کہاں جائے گی؟ وہاں آپ دیکھ رہے ہیں $20 سے $25 پر MMBTU تک جا سکتی ہے گیس. دیکھیں اسٹریٹ آف ہارموز کا جو معاملہ ہے نا پہلے وہ سمجھنا چاہیے. ابھی اسٹریٹ آف ہارموز میں 2 مزید روٹس ہیں. اب خالی اسٹریٹ آف ہارموز میں ایک روٹ نہیں رہا. ایک اچھا، عمانی روٹ ہے، ایک ایرانی روٹ ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ میپ پہ دیکھیں گے تو جو پرانا روٹ تھا وہ بیچ میں آتا ہے، جبکہ ایرانی روٹ نارتھ میں ہے. عمانی روٹ آف کورس عمان کے ساحل کے پاس سے ہے. چونکہ عمانی روٹ اس وقت جہاں مائنز بچھی ہوئی ہیں اس کے زیادہ قریب تھا تو انٹرسٹنگلی لوگ زیادہ ایرانی روٹ کو یوز کر رہے ہیں. مگر اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ پھر ایران کو ٹول ٹیکس بھی دینا پڑ رہا ہے، ایران سے اجازت بھی لینی پڑ رہی ہے، اور کافی زیادہ شپنگ ٹینکرز وغیرہ اس وقت وہاں آنا پسند نہیں بھی کر رہے. یہ پری وار لیول 120 یا 130 ویسلز روزانہ گزرا کرتی تھی. جب 17 جون کو MOU سائن ہوا ہے تو یہ 40-45 ہو گئی. اب وہ دوبارہ گر کے 20 سے نیچے آ گئی. یہ میں اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں ہمیں کانٹیکسٹ کا پتا ہو. اچھا اگر ایسے یعنی چلتا سپلائی کنسٹرین اپنی جگہ پر موجود ہے تو رہیں گے. اور جو آپ بات کر رہے تھے کہ پرائسز 15, 20, 25 تو بے شک نہیں، لیکن 18, 19 تک 20 تک بے شک جا سکتی ہیں شارٹ ٹرم کے اندر. میڈیم ٹرم کے اندر کیا ہوگا وہ بات کی بات ہے. کروڈ کہاں پہ دیکھ رہے ہیں؟ کروڈ والا سوال دیکھیں کروڈ مارکیٹس میں بھی بڑا انٹرسٹنگ عمران بھی چل رہا ہے، اور میں آپ کے پروگرام میں بتانا چاہتا ہوں لوگ بڑے کنفیوزڈ ہیں. آپ کو پتا ہے کریک سپریڈ ایک چیز ہوتی ہے جس میں ریفائنرز کا جو مارجن ہوتا ہے نا وہ دیکھا جاتا ہے. وہ اس وقت اپنے ہائیسٹ پوائنٹ پہ ہے. پتا یہ چلا ہے کہ جو کروڈ آئل مارکیٹس ہے، خام تیل کی مارکیٹس ہیں، اس میں اس وقت گلٹ ہے.
اس کی ایکسس زیادہ ہو گئی ہے. گلف کنٹریز کا جو تیل کم ہوا تھا, پروڈکشن کم ہوئی تھی, وہ جلدی مارکیٹ میں آ گیا ہے. مگر جو ریفائنریز ہیں وہ کچھ مینٹیننس سیزن میں گئی ہوئی ہیں, کچھ ظاہر ہے ہٹ ہوئی ہیں کچھ اس جنگ کے دوران, تو ریفائنریز کے پاس اتنی پروسیسنگ کیپیسٹی نہیں ہے. تو جو آئل پروڈکٹس ہیں جس میں پیٹرول ہے, جس میں ڈیزل ہے, جس میں مزید فیڈ سٹاک آتا ہے, وہ مہنگا ہوا ہے, لیکن کروڈ آئل نیچے آیا ہوا ہے. مجھے لگتا ہے یہ جو ڈائنامک ہے یہ آگے بھی چلتا رہے گا, مگر پاکستان میں جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا یہ مل جائیں گے, تو پاکستان میں ونس اگین آئل پرائسز, پیٹرول پرائسز بڑھنے کے چانسز انفارچونیٹلی زیادہ ہیں. اور اوور آل امپیکٹ ہمارے جو سرکولیٹ ڈیٹ ہے وہ اور ایک بلون اپ ہوگا. obviously دیکھیں, اور اس کو خالی انٹرنیشنل کے ساتھ نہ ملائیں. ابھی تو ہم خالی انٹرنیشنل ایک فیکٹر ہے, ڈومیسٹک کو بھی یاد رکھیں کہ ڈومیسٹک جو انڈسٹری ہے, ٹیکسٹائل انڈسٹری کی بات کریں یا لارج اسکیل مینوفیکچرنگ انڈسٹری کی بات کریں, ان کی پرفارمنسز کیا ہیں. ساتھ ساتھ یہ بھی بات رکھیں کہ جو ہمارے ریونیو آنے کے ایونیوز تھے, ریمیٹنسز بھی کم ہوگی, اس بار ہائیسٹ ہوئی تھی لیکن جنگ کے بعد یہ امپیکٹ آئے گا. تو 5-6 چیزیں جب آپ ملائیں گے تو پتہ لگے گا اچھا سرکل ڈیٹ بڑا ہے, اخراجات بڑھے ہیں, ریونیو بھی کم ہو گیا ہے. اچھا ریونیو کم ہوا ہے, کاسٹ آف لیونگ کرائسس اور مزید بدتر ہو گئی ہے. تو ایک جس سے ایشین اکانومیز اس پہ چل رہی ہیں, ایک ہولسٹک انفارچونیٹلی کرائسس برقرار ہے, اس سے باہر نہیں آیا جا رہا اس وقت. ٹھیک, بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. سید اسامہ رضوی ہمارے ساتھ موجود تھے. اسٹریٹ آف ہارموز دنیا کی جو معیشت ہے اس کو چوک کیا ہوا ہے, اور ظاہر ہے کہ اس سے چھوٹی بڑی تمام معیشتیں بشمول پاکستان اس سے متاثر ہو رہا ہے, اور آگے آنے والا وقت بھی بہت زیادہ اچھا نہیں سمجھا جا رہا ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.